تعالیٰ مغفرت کرے، تنظیم اسلامی کے بانی محترم ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کی، وہ فرمایا کرتے تھے کہ جب پاکستان گرتا گرتا وہ اس طرح ہاتھ رکھتے تھے میز کی رخ، بالکل گرنے لگتا تو اللہ تعالیٰ میز کا رخ بدل دیتا ہے۔ ڈاکٹر اسرار صاحب کی میں خود بصیرت سے بڑا میں امپریس ہوا، کیونکہ ان کی ایک سوچ، ایک ویژن صرف پاکستان کے حوالے سے نہیں، عالمی سطح، عالمی سطح پہ، اور ان کی ویژن کے حوالے سے ایک تجزیہ بھی اور دلائل کے ساتھ، ایسے ریلیجیس سکالرز میں نے میرے خیال میں جس دور میں بہت کم دیکھے، جو ان کی سوچ تھی، جو بلندی تھی اور جس میں پختگی تھی، جس سید صاحب جس موقع پر انہوں نے پاک بھارت تعلقات کو بہتر بنانے کی بات کی تھی، اس زمانے میں پاک بھارت تعلقات کو بہتر بنانے کی بات کرنا گویا آپ سب کو اپنا دشمن بنانے والے بات تھی۔ یہ بھی نہیں تھی کہ وہ پلے ٹو دا گیلری، لوگ کہتے ہیں کہ لوگ ناراض ہو جائیں گے، انہوں نے کہا جو بات ہے میں نے کل میں حق کہنا، دیٹ از وائی آئی واز ویری امپریسڈ بائی ڈاکٹر صاحب، اس لیے کہ طے جو کر لیا تھا کہ الیکشن لڑنا، کیونکہ پھر بھی لوگ ڈرتے ہیں پبلک اوپینین سے، کالم نہ لکھ دے، کوئی ناراض نہ ہو جائے، تو وہ میرے خیال میں ان کی سوچ میں یہ بڑی کم لوگ ایسے جن کی اللہ کا فضل۔